बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज किसी भी नमाज के बाद सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़ लें। 100 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह ताला जरूर देगा। अगर आपको लगता है ये सब झूठ है तो पढ़ कर देख लो, पता चल जाएगा। बहुत ही आजमूदा और आसान वजीफा है। मोहतरम नाजरीन, आपने जिंदगी में कभी भी इस तरह नहीं देखा होगा कि आपने हाथों में दौलत आ गई हो। आप रात को सोए तो सुबह आपने देखा कि घर में हर तरफ दौलत ही दौलत है। तो ये जो वजीफा, ये जो अमल है, आप एक दफा पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को कर लें। अगर हाथों में दौलत ना आई तो फिर कहना, क्योंकि जो अमल, जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस अमल को, इस वजीफे को किसी भी नमाज के बाद या जब भी टाइम मिल जाए, आपने इस अमल को जरूर कर लेना है। इस अमल के बाद दौलत को आपसे प्यार हो जाएगा, दौलत आप पर आशिक हो जाएगी, आपका साथ जिंदगी भर नहीं छोड़ेगी। जितना मर्जी भी आप खर्च कर लें, पैसा आपके पास से खत्म नहीं होगा। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वजीफे को और इस वीडियो को गौर से नोट फरमा लें, गौर से सुन लें, ताकि आप लोग इससे फायदा हासिल कर सकें। ये ऐसी परफेक्ट तस्बीह है, ये ऐसी पावरफुल तस्बीह है। जब आप इस तस्बीह को पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह दौलत का जरूर इंतजाम हो जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊंगा, इसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेना है, ताकि बाद में आप लोगों के लिए कोई मसला भी ना बने, कोई परेशानी भी ना बने। आजकल के दौर में हर शख्स माली मुश्किलात नजर आ रहा है, चाहे वो कोई मजदूर है या चाहे कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने में आती है कि घर के अखराजात इतने बढ़ गए हैं, पैसों से गुजारा ही नहीं होता। जितने मर्जी पैसे कमा लें, पैसे पूरे ही नहीं होते। इंशाल्लाह आज का ये वजीफा आप कर लेंगे तो आपके रिस्क में इतना इजाफा अल्लाह पाक फरमा देंगे, और गैबी हाथों से, गैब से आपके लिए इतनी दौलत आ जाएगी कि आपके घर के जितने भी दौलत और रिस्क के हवाले से परेशानियां हैं, मुश्किलात हैं, वो हमेशा हमेशा के लिए मेरा अल्लाह ख़त्म फरमा देगा। मेरे भाइयों, मेरी आपसे एक गुजारिश है, मैं कई बार अपनी वीडियो में बता चुका हूँ, अल्लाह पाक से आप पूरे यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो, और जब आपका यकीन पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमा देंगे। अल्लाह पाक के ख़जाने बहुत वसी हैं, आपकी मुश्किलात तमाम की तमाम दूर हो जाएंगी। वो तमाम मुश्किलात जो ज़िंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही थी, अल्लाह पाक के फजल करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपको इतना रिस्क, इतनी दौलत से माला माल कर देंगे। तो मेरे भाइयों, इस तस्बीह से आपकी ज़िंदगी के वो तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्ज की दलदल में हैं, तो मेरा अल्लाह इस वजीफे की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्ज से निकाल देगा। या आपके घर के अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, इनकम बहुत थोड़ी है, तो अल्लाह पाक ऐसे वसीले पैदा कर देगा, ऐसी जगह से आपको गैब के ख़जानों से रिज़्क़ अता फरमा देगा। आपकी जो भी मुश्किल है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। इस अमल को अपने पास पूरी तवज्जो से नोट फरमा लें। एक नोटबुक ले लें, पेन ले लें, क्योंकि बाद में लोग कमेंट्स में पूछते रहते हैं कि वजीफ़े की हमें समझ नहीं आई, वजीफ़ा हम किस तरह करें। तो मेरे भाइयों, इस वजीफ़े को अपने पास नोट फरमा लें। सबसे पहले मेरी इन तमाम बहनों से गुजारिश है, इस वजीफ़े को अपने ख़ास अयाम में बिल्कुल भी ना करना। ये अल्लाह पाक के 3 सफ़ाती नाम में आपको बताऊँगा, और इसके साथ सूरतुल कौसर का वजीफ़ा बताऊंगा, और आप किसी भी नमाज के बाद इस वजीफ़े को कर लें। इंशाल्लाह आपके माल दौलत में, आपके रिस्क में बेपनाह इजाफा हो जाएगा। इस वजीफ़े को आपने ज़्यादा नहीं, सिर्फ 3 दिन करना है। 3 दिन आप पूरे यकीन के साथ कर लें, तो सुबह आप उठकर देखेंगे चौथे दिन तो आपके पास गैबी तरीक़ों से रिस्क, माल दौलत आ चुका होगा। आपने बावजू हालत में अपने बेड पर जब आप सोने के लिए जाएं तो सबसे पहले 3 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ इस वजीफे से पहले पढ़ लें। एक बार मेरे साथ भी पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद कोशिश करें कि जब आप ये वजीफ़ा शुरू करें, इस दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी। आपने सबसे पहले इन 3 नामों की एक तस्बीह पढ़ लेनी है। पूरे 3 नामों को एक दफ़ा पढ़ेंगे तो वो एक शुमार होगा। मैं बता देता हूँ, मैं पढ़ लेता हूँ।
میں پڑھ لیتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے، پھر آپ نے بھی اسی طرح پڑھنا ہے۔ یا غنیو یا وہابو یا رزاقو کو ایک شمار کرنا ہے، پھر اسی طرح یا غنیو یا وہابو یا رزاقو دوبارہ سن لیں، یا غنیو یا وہابو یا رزاقو، یہ پورے 3 نام ایک دفعہ پڑھیں گے تو وہ ایک شمار ہوگا۔ ایک تسبیح آپ نے اس کی پڑھ لینی ہے اور 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لینی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر، اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر، فصل لربک وانحر، لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ ان شانیک هو الابتر، یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے۔ الکوثر کثرہ سے فعول کا وزن ہے جو مبالغے کا معنی دے رہا ہے۔ بے انتہا کثرت یعنی دشمن تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ نہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم نے آپ کو بے انتہا دیا ہے۔ الکوثر میں وہ ساری خیر کثیر شامل ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی، مثلا اسلام، نبوت، اخلاق کے حسنہ، بہترین تابع دار، امت، جنت اور دوسری نعمتیں جو شمار نہیں ہو سکتی۔ لغت کے لحاظ سے الکوثر کا معنی یہی ہے، البتہ بہت سی صحیح احادیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوثر جنت میں ایک نہر ہے جو اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ محشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حوض عطا کرے گا، اس کا نام بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوثر بتایا۔ اس لحاظ سے یہ تفسیر مقدم ہے، مگر ترجیح کی ضرورت تب ہے جب دونوں تفسیروں میں تعارض ہو، جو یہاں ہے ہی نہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری میں ہے کہ سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی کہ انہوں نے الکوثر کے متعلق فرمایا، اس سے مراد وہ خیر ہے جو اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی۔ راوی کہتا ہے کہ میں نے سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ جنت میں ایک نہر ہے، تو سعید رحمۃ اللہ علیہ نے کہا جنت میں جو نہر ہے وہ بھی اس خیر میں شامل ہے جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائی۔ ان شانیک هو الابتر، یعنی بعض وضاوت رکھنے والے دشمن کو کہتے ہیں ابتر بدتر سے ہے، یعنی کسی چیز کو کاٹ دینا، منقطع کر دینا۔ اہل عرب دم کٹے جانور کو ابتر کہتے ہیں۔ عرف عام میں اس سے ایسا آدمی مراد لیا جاتا ہے جس کی نرینہ اولاد نہ ہو اور جس کی نسل آگے چلنے کا کوئی امکان نہ ہو۔ یہ لفظ مشرکین مکہ نے نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کیا تھا، جس کا جواب اس آیات میں دیا گیا ہے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اولاد پیدا ہوئی، قاسم، پھر زینب، پھر عبداللہ، پھر ام کلثوم، پھر فاطمہ، پھر رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اجمعین۔ پہلے قاسم کا انتقال ہوا، پھر عبداللہ جن کا لقب طیب و طاہر ہے داغ مفارقت دے گئے۔ اس پر مشرکین نے خوشیاں منائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں فرزند فوت ہو گئے ہیں اور باقی اولاد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بھی ہیں بس اپنی زندگی تک ہی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل آگے چلے گی اور نہ ہی کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیوا ہوگا۔ اس پس منظر میں یہاں ان لوگوں کو سنانے کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا نام اور ذکر تو ہم بلند کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کے نام لیوا تو اربوں کی تعداد میں ہوں گے، البتہ آپ کے دشمن واقعی ابتر ہوں گے جن کا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، صرف 3 دن آپ یہ عمل کر لیں، صرف 3 دن، چوتھے دن آپ کے پاس دولت خود چل کر آئے گی، دولت آپ پر عاشق ہو جائے گی۔ یہ رزق کرتے ہوئے، یہ وظیفہ کرتے ہوئے، اس تسبیح کو پڑھتے ہوئے آپ نے سو جانا ہے، آپ نے اس عمل کو کر کے سونا ہے، یہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ یقین کریں میرے بھائیوں، میرے دوستوں، بہنوں، آپ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ اس عمل کے بارے میں اور زیادہ نہیں بتا سکتا، اس عمل میں اتنا دم ہے، اس عمل میں اتنی طاقت ہے، ایک دفعہ آپ کر لیں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ 3 دن کا وظیفہ یہ زندگی میں کر لو تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ پوری زندگی مجھے جھولیاں اٹھا کر دعائیں دو گے کہ کسی نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ جب آپ اپنے ہاتھوں میں دیکھیں گے کہ اتنا پیسہ، اتنی دولت، اتنا رزق کہاں سے آ گیا، آپ کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہو جائے گا، یہ جاننا مشکل ہو جائے گا کہ میں نے ایسا کون سا کام کر دیا ہے۔ پہلے بھی میں یہی کام کرتا تھا، لیکن اللہ پاک نے اتنے رزق سے مجھے نواز دیا ہے، اتنا پیسہ عطا فرما دیا ہے
کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ میری اپنی تمام ویورز سے گزارش ہے کہ اس عمل کو ان تمام بہن بھائیوں دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن کا گزارا مشکل سے ہو رہا ہے، جو مفلسی کا شکار ہیں، تنگی میں زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آپ اللہ پاک کے ناموں سے اپنے اللہ کو پکاریں گے تو ان کی اس مشکل کو اللہ پاک دور فرما دے گا۔ اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا جب ایک تو آپ اللہ پاک کی صفاتی نام اس مبارک وظیفے کو دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے، ایک اس کا ثواب ملے گا، اور دوسرا جب ان کی مشکلات ختم ہو جائیں گی تو دوسرے طریقے سے آپ ان کی مدد کر رہے ہیں، اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ اجر و ثواب ملے گا۔ آپ اس وظیفے کو خود بھی کریں اور ان تمام لوگوں کو بتائیں۔ اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے اپنے پیارے مبارک ناموں کے صدقے آپ کی مشکل آسان فرمائے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، میرے جتنے بھی ویورز ہیں، اللہ پاک ان کی مشکلات کو دور فرمائے اور ان کو بہترین رزق عطا فرمائے۔ ان کے اوپر قرض کی پریشانی ہے، جو قرض میں پھنس چکے ہیں، اللہ پاک ان کا قرض دور فرمائے۔ جس طرح میں نے وظیفہ بتایا ہے اسی طرح اس وظیفے کو ضرور کر لینا۔ ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک ضرور کر دینا اور شیئر بھی ضرور کرنا۔ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے، ایک نئے عمل، ایک نئی تسبیح کا عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔